पोल्ट्री मसनूआत की खपत के मुकाबले में सप्लाई मुतासर। मुर्गी गोश्त की कीमत 432 रुपये फी किलो बरकरार। मार्केट में ब्रायलर का साफी गोश्त 500 रुपये किलो तक फरोख। जिंदा ब्रायलर होलसेल 284, परचून नेट 299 रुपये किलो मुकर्रर। फार्मी अंडे 1 रुपये महंगे, फी दर्जन की कीमत 334 रुपये हो गई। मार्केट में अंडों की पेटी 9,900 रुपये में फरोख। तफसीलात के लिए बात करेंगे अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, पोल्ट्री मसनूआत की कीमतें जो है अदम इस्तेहकाम का शिकार हैं। ब्रायलर की कीमतें जो है उसमें कोई कमी पेशी नहीं आज की गई और 432 रुपये फी किलो की सतह पर बरकरार रखी गई है कीमतें। तहम मार्केट में साफी ब्रायलर जो है वो 480 से 500 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। जिंदा ब्रायलर की कीमतों के हवाले से बात की जाए तो फार्म गेट रेट जिंदा ब्रायलर का 270 रुपये मुकर्रर किया गया। होलसेल जिंदा ब्रायलर 284, परचून जिंदा ब्रायलर की कीमत 299 रुपये फी किलो मुकर्रर की गई है। अंडों की कीमतों में ताहम जो इजाफा है वो कंट्रोल नहीं हो सका है। रोजाना की बुनियाद पर कीमतों में इजाफा हो रहा है। आज 1 रुपये का इजाफा किया गया और 334 रुपये फी दर्जन कीमत मुकर्रर की गई है। मार्केट में फी अंडा जो है वो 30 रुपये तक फरोख्त किया जा रहा है, यानी कि दर्जन जो कीमतें मार्केट में शहरियों से वसूल की जा रही हैं वो 350 से 360 तक हैं। होलसेल मार्केट के लिए अंडों की पेटी सरकारी रेट्स में 9,900 रुपये की मुकर्रर की गई है। शुक्रिया अब्दुल कादिर। अवाम तक सेहत बख्श अशिया की फरहमी। पंजाब फूड अथॉरिटी कमीशन जाली दूध तैयार करने वाले 3 मुलजिम रंगे हाथों गिरफ्तार। मुकदमा दर्ज कर लिया गया। 5,000 लीटर जाली दूध, 400 लीटर मिक्सचर और पाउडर तल्फ जाली दूध का मकरूह कारोबार पकड़ा गया। डीजी फूड अथॉरिटी आसिम जावेद के मुताबिक रिहायशी इलाके में छुप कर घर में जाली दूध तैयार करने वाला गिरोह रंगे हाथों पकड़ा गया। तैयार दूध को रात गए आलल सुबह की फजर के औकात में दुकानों पर सप्लाई किया जाना था। पाउडर, केमिकल्स, नाकिस घी और जाली गाढ़ा महलूल मौके से बरामद कर लिया गया। डीजी फूड अथॉरिटी का कहना है कि खालिस दूध के फराहमी के लिए बैनुल अक़वामी तर्ज की पॉलिसी ला रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब के हुक्म के मुताबिक खुराक में मिलावट और जालसाजी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। बागों के शहर में फ़ज़ाई आलूदगी के डेरे बरकरार हैं। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर फ़ज़ाई आलूदगी के एतबार से दुनिया में पहले नंबर पर आ गया। शहर में एयर क्वालिटी इंडेक्स की औसत शरह 421 रिकॉर्ड। तिबी माहिरीन की शहरियों को मास्क और चश्मे के इस्तेमाल की हिदायत। स्मोक की मज़ीद सूरत हाल जानते हैं हमारे नुमाइंदा मुबीन हैदर से। जी मुबीन, बताइएगा। बिल्कुल, अगर बात करते चले तो सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर जो है वो दुनिया के आलूदा तरीन शहरों के फहरिस्त में दोबारा से सरे फहरिस्त जो है वो पहुंच चुका है। 421 के साथ जो है वो लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर कंसिडर किया जा रहा है, जबकि तकरीबन 245 के साथ जो है दिल्ली जो है भारत का शहर वो दूसरे नंबर पर जो है वो कंसिडर किया जा रहा है, यानी कि पहले और दूसरे के दरमियान भी डबल जो है वो तकरीबन रेशो मौजूद है। सूरत हाल इस तरह से है कि शहर लाहौर के अंदर हम इस वक्त अच्छी खासी स्मॉग का सामना है। शहर के बेशतर मकामात पर हमने देखा कि 800 तक भी जो है वो 800 या 900 तक भी जो स्मॉग है वो रिकॉर्ड की गई है। एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर बतदरीज रोजाना की बुनियाद पर इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। आइंदा आने वाले दिनों में बताया जा रहा है कि बारिश के इम्कान जाहिर नहीं किया गया, खुश्क मौसम चलने के इम्कान बताए गए हैं। तो स्मॉग की और जो एयर क्वालिटी की में इजाफे की सूरत हाल है वो उसी तरह से रहने के जो वो आसार बताए जा रहे हैं। तो कोशिश करें कि जहाँ पे स्मॉग पे काबू पाने के लिए हुकूमत इकदाम करी नहीं वो कारआमद साबित नहीं हो रहे, वहीं पर जो वो प्रिकॉशनरी मेजर्स का इस्तेमाल जरूर करें ताकि जो अपनी सेहत है उसका तरजीही बुनियाद पर ख्याल रख सके, जिसमें बार बार हदायत जारी की जा रही है कि मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। वाटर इनटेक जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा रखें। जब घर से निकलते हैं तो आंखों पर चश्मा पहन के इस्तेमाल करें, मास्क इस्तेमाल करें, ताकि जो सांस की बीमारियां, आंखों की बीमारियां या जो फेफड़ों की बीमारियां लायक हो रही हैं उससे शहरी खुद महफूज रख सके। वाटर इनटेक ज़्यादा से ज़्यादा रखें ताकि गला जो है वो तर रहे और स्मॉग के जो साइड इफेक्ट्स हैं वो कम से कम मिनिमाइज हो सकें। तो कोशिश करें कि जहाँ पर जो है वो सूबाई दारुल हुकूमत के स्मॉग के इफेक्ट्स जो है वो उस पर असरअंदाज होने की जो सूरत हाल है उसको काफ़ी ज़्यादा कम कर लें, क्योंकि स्मॉग की सूरत हाल तो आए दिन ही ज़्यादा होती जा रही है। इस पर अगर बात करें मौसम की तो मौसम भी क्योंकि सर्दियों की तरफ गामजन है तो रात के औकात दर्जा हरारत जो है वो काफ़ी नीचे आ जाता है। इसमें जो है रात के औकात दर्जा हरारत जो है वो 18 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया, जबकि आज दोपहर के औकात में जो है वो 31 डिग्री तक जाने के इम्कान जाहिर किए गए हैं। और आइंदा भी बताया जा रहा है कि यही सूरत हाल है, बारिश का इम्कान नहीं है, मौसम कंसिस्टेंटली इसी तरह रहेगा, खुश्क मौसम चलने की पेश गोई है। तो कोशिश करें कि प्रिकॉशनरी मेजर्स को लाजमी मलूज़े खातिर रखें ताकि किसी किस्म के जो मौसम के मनफी अमराज और असरात हैं उससे महफूज रह सके। शुक्रिया जी। पाकिस्तान ने भारत से मिलने वाली अपनी फ़ज़ाई हदूद 28 और 29 अक्टूबर को बंद रखने का फैसला किया है। नोटम के मुताबिक दोनों रोज़ सुबह 6 बजे से 9 बजे तक फ़ज़ाई हदूद बंद रहेगी। लाहौर और कराची फ्लाइट इंफॉर्मेशन रीजन के मुख्तलिफ फ़ज़ाई रूट्स इस फैसले के तहत मुतासर होंगे। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी ने तमाम एयरलाइंस और एविएशन कंपनियों को नोटम जारी करते हुए कमर्शियल परवाज़ों को एहतियात बरतने की हिदायत की है। 2 रोज़ के दौरान रोज़ाना 3 घंटे फ़ज़ाई हदूद की बंदिश अमल में लाई जाएगी ताकि एयर ट्रैफिक की सिक्योरिटी ऑपरेशन अमूर को मौसर अंदाज में मुनज़्ज़म किया जा सके।
شہریوں کا فضائی آلودگی کا مقابلہ کرنے کا مشن. مارکیٹ میں ایئر پیوریفائرز کی ڈیمانڈ میں اضافہ ہو گیا. مانگ میں اضافے کے ساتھ ہی قیمتیں بھی بڑھ گئیں. مارکیٹ میں ایئر پیوریفائرز کی قیمت 35,000 سے لے کر 2 لاکھ روپے تک جا پہنچی. رپورٹ کر رہی ہیں سامیہ سعید. فلٹرز لگے ہوتے ہیں جو آلودہ ہوا کو کھینچ کر اس کے ذرات کو فلٹر کر کے صاف ہوا فراہم کرتا ہے. دکانداروں کا کہنا ہے اس سال ایئر پیوریفائرز کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے. ایئر پیوریفائرز کی قیمت 35,000 سے 2 لاکھ روپے میں فروخت کیے جا رہے ہیں. جیسے جیسے اسموک کی شرح آپ دیکھ رہے ہیں جیسے جیسے بڑھے گی تو اور جیسے سیل اس کی انکریز ہوتی ہے تو ہمیں قیمتوں میں اضافہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا. پھر اس میں 35,000 سے لے کر تقریباً 2 لاکھ تک امپورٹ اور لوکل کے اندر آپ کو پرائزز میں آپ کو مل جائیں گے ایئر پیوریفائرز. شہریوں کا کہنا ہے ایئر پیوریفائر خریدنے آئے ہیں مگر قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. صاف ہوا میں سانس لینے کے لیے قیمت ادا کرنی ہوگی. میں یہاں پہ ایئر پیوریفائر لینے آیا تھا لیکن قیمت سن کے تو میں ڈر گیا ہوں کہ کسی کی قیمت 1 لاکھ ہے, کسی کی 50,000 ہے, کسی کی 80,000 ہے. تو اتنے میں عام جو نارمل بندہ ہے وہ تو لینا مشکل ہے اس کے لیے. بڑھتی فضائی آلودگی کے باعث مارکیٹس میں ایئر پیوریفائرز خریدنے کا رجحان بڑھ گیا ہے. خریداروں کا کہنا ہے حکومت کو چاہیے اس کی قیمتوں میں کمی کرے تاکہ ہر شخص خرید سکے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ایک اور آسان اقدام. ملکی تاریخ میں پہلی بار مساجد کے امام کے لیے وظیفہ مقرر کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے کہ امام مسجد قابل احترام ہے, انہیں چندہ اکٹھا کر کے ادائیگی کرنا غیر مناسب ہے. عوام کا اعتماد بحال کرنے کے لیے ای بزنس گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے. انتظامیہ عوام کے ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پنجاب کی 65,000 مساجد کے امام کے لیے وظیفہ مقرر کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا امام مسجد معاشرے کا قابل احترام فرد, چندہ اکٹھا کر کے ادائیگی کرنا غیر مناسب ہے. حکومت پنجاب امام مسجد کی معاشی معاونت کرے گی. مساجد کی تعمیر و مرمت کے پروجیکٹس بھی سالانہ ترقیاتی پروگرام میں شامل کر دیے گئے. وزیر اعلیٰ نے کہا پنجاب میں امن و امان میں بہتری کے لیے اقدام کر رہے ہیں. انتظامیہ عوام کی شکایات کا فوری ازالہ کرے اور سہولیات کی فراہمی یقینی بنائے. لوگوں کا اپنے ملک پہ, اپنے سسٹم پہ, اپنی گورنمنٹ پہ ان کا جو فیتھ ہے وہ نہ صرف ریسٹور ہو بلکہ ان کو لگے کہ ریاست جو ہے وہ ماں جیسی ہے اور ہمارے سارے جو لوگ ہیں ان کو یہ لگے کہ ہم ان کا کام کرنے کے لیے ہیں, ان کا کام روکنے کے لیے نہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ تمام ڈپارٹمنٹس کو, تمام ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کو, تمام کمشنرز کو, تمام ڈی سیز کو اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. وزیر اعلیٰ نے ای بزنس کے لیے 2 ہفتے کی ٹائم لائن مقرر کرنے کی ہدایت کی اور کہا سرخ فیتے کا خاتمہ میرا عزم. ای بزنس کے ذریعے راتوں رات تبدیلی ممکن ہے. عوام کا اعتماد بحال کرنے کے لیے ای بزنس گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے. اجلاس میں پنجاب میں سائبر کرائم سیل تشکیل دینے کا اصولی فیصلہ کیا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر اجتماع کے لیے رائیونٹ کے رابطہ سڑکوں کی تعمیر و مرمت مکمل. تبلیغی اجتماع کے لیے خصوصی بسیں چلائی جائیں گی. وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا, لیکن حکومت پنجاب 2 روز تک حکومتی ارکان ہی پورے نہ کر سکی. قرآن پورا نہ ہونے پر پنجاب اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا. سیلاب متاثرین کو بلا تفریح امداد نہ ملنے پر حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا. اسپیکر ملک محمد احمد خان نے وزیر خزانہ میاں مشتبہ کو ہدایت کی کہ متاثرین کو بروقت امداد یقینی بنائی جائے. پنجاب اسمبلی کا اجلاس حسب روایت 2 گھنٹے 10 منٹ کی تاخیر سے شروع ہوا. آغاز ہی میں نون لیگی رکن خالد محمود نے اعتراض اٹھایا کہ حکومت کی جانب سے سیلاب متاثرین کے لیے اعلان کردہ امداد بلا تفریق نہیں مل رہی. سب سے زیادہ مظلوم, غریب اور حقدار وہ لوگ ہیں جن کی اپنی زمین نہیں ہے اور ان کی ایک روزی روٹی کا مسئلہ بھی نہیں ہے. اب زمین رکھنے والے لوگ تو چیک لے جائیں مکانات کے, اور جو غریب آدمی ہیں جن کی اپنی زمین نہیں ہے وہ سرکار کی زمین میں بیٹھے ہیں یا شاملات دے موضے کی زمین میں بیٹھے ہیں, تو ان کو بھی وہی مراحت ملنی چاہیے, ان کے لیے بھی مکان کا وہی چیک دینا چاہیے. اپوزیشن ارکان نے اسپیکر کو باور کرایا کہ من پسند افراد کو نوازا جا رہا ہے. عام لوگ ہیں ان کے گھروں تک ان کو دسترس نہیں ہے. تو میں نے یہ شکایت پہلے بھی کی تھی, تو میری گزارش ہوگی کہ ان کے اوپر کوئی غور کیا جائے اور وہاں پر حکم دیا جائے کہ تمام لوگوں کے جن کا نقصان ہوا سب کو ملنا چاہیے. وزیر خزانہ میاں مشتبہ شجاع الرحمان نے ایوان میں بتایا کہ حکومت سیلاب متاثرین کو 20,000 روپے فی ایکڑ کے ساتھ گھروں کی تعمیر کے لیے بلا تفریق 5 سے 10 لاکھ روپے معاوضہ ادا کرے گی. 100 ارب روپے سے زیادہ جو ہے اس کے لیے مختص کیا ہے. یہ جو کمپنسیشن ہم نے دینا ہے
جس میں 5 سے 10 لاکھ گھر کا ملے گا. جانی اور مالی نقصان جو ہے کسی کی اگر لائف زندگی سے کوئی گیا کسی کا عزیز رشتہ دار, اس کی کمپنسیشن بھی ہے. جس کو کوئی سیریس انجریز ہوئی ہیں اس کی بھی ہے. جانور جن کے چلے گئے اس کا کمپنسیشن بھی ہے. فصلیں جو تباہ ہوئیں پر ایکڑ کے حساب سے کمپنسیشن ہے. اسموک کے باعث پنجاب میں اسکولوں کے اوقات کار کی تبدیلی پر ارکان اسمبلی نے اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا کہ اسکولوں اور دفاتر کا ایک ہی وقت ہونے کے باعث ٹریفک کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جناب اسپیکر, حکومت پنجاب نے اور اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ موسم سرما میں اسکول جو ہیں وہ 8:45 بجے لگیں گے. میں اس حوالے سے ان کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اگر اسکول 8:45 بجے لگنے شروع ہو گئے تو آپ کی اسکول کی ٹریفک اور آفیسز کی ٹریفک جو ہے وہ اکٹھی سڑکوں پہ ہو جائے گی اور اتنی بری کنجیشن ہوگی کہ جو ہم کام کرنے جا رہے ہیں اس سے ٹریفک ایمیشنز میں زیادہ انکریز ہوگا. تو برائے مہربانی اسکولز کے ٹائمنگ کو اور آفیسز کے ٹائمنگز کو سٹیگرڈ رکھیں. صوبائی وزیر میاں مجتبیٰ نے اسکولوں کے اوقات کار میں تبدیلی کے حوالے سے محکمہ تعلیم سے بات کرنے کی یقین دہانی کرا دی. اسکول ڈپارٹمنٹ جو منسٹر اسکول ایجوکیشن ہے ان سے بھی بات کرتا ہوں اور سی ایم آفس میں بھی بات کر لیتا ہوں, بلکہ ہماری سینئر منسٹر ہیڈ کرتی ہیں انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کو اور کیبنٹ کمیٹی کو, ان سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ ٹریفک والوں کے ساتھ ٹریفک ہمارا جو سی ٹی او ہے اور ٹریفک کا جو سسٹم ہے ان سے بیٹھ کے دیکھ لیں کہ جو ٹریفک ہیزرڈ نہیں ہونا چاہیے, اگر ٹائمنگ چینج کرنے ہیں تو اس کو آگے پیچھے اس حساب سے کر لیا جائے کہ ٹریفک جس طرح آپ نے بھی کہا اور معزز رکن نے اس طرح کا کوئی پرابلم نہ آئے. پنجاب اسمبلی کے ایجنڈے پر دوسرے روز بھی پوسٹ بجٹ بحث کا آغاز کورم پورا نہ ہونے کے باعث نہ ہو سکا, نہ ہی اہم مسودہ قانون پیش ہو سکے. کورم پورا نہ ہونے کے باعث پینل آف چیئرپرسن سمیع اللہ خان نے اجلاس کی کارروائی منگل دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ حمزہ خورشید, لاہور نیوز. پنجاب اسمبلی میں قائمہ کمیٹی برائے ایکسائز ٹیکسیشن نارکوٹکس کنٹرول کا اجلاس کی صدارت چیئرمین کمیٹی آغا علی حیدر نے کی. اجلاس میں اسپیشل سیکریٹری قانون سازی سید محسن مسعود بخاری اور ایڈیشنل سیکریٹری فیصل بلال بٹر بھی شریک ہوئے اور اجلاس میں پنجاب کنٹرول آف نارکوٹکس سبسڈیز ترمیمی بل 2025 کو متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا. اس قانون کا مجموعی مقصد دیگر قوانین جن میں کنٹرول آف نارکوٹک ایکٹ 1997 کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنا ہے. اس قانون کے تحت منشیات کی غیر قانونی اسمگلنگ, تیاری اور ترسیل کے خلاف مؤثر کارروائی کے لیے قانونی اور انتظامی رکاوٹیں دور ہوں گی. اجلاس میں محکمہ ایکسائز ٹیکسیشن اور نارکوٹکس کنٹرول نے کمیٹی کو اپنے محکمے اور اس سے منسلک اداروں کے کام اور کارکردگی کے بارے میں بریف دی. مہنگائی مافیا بے لگام, سبزیوں اور پھلوں کے منہ مانگے دام. سرکاری نرخوں میں 4 سبزیاں 2 پھل مزید مہنگے ہو گئے. ادرک 780, لہسن 550, ٹماٹر 350, سبز مرچ اور پیاز 200 روپے کلو میں فروخت. شملہ مرچ 450, گاجر اور بھنڈی 200, شلجم اور کریلے 150, پھول گوبھی 140, آلو 130 روپے کلو بکنے لگے. انگور سندرخانی 400, انار بدانا 650, سیب کالا کلو 450, امرود 300, جاپانی پھل 280 روپے کلو میں دستیاب. آپ کو ایک دفعہ پھر اپڈیٹ کر رہے تھے مہنگائی مافیا بے لگام. بلدیاتی الیکشن 2026 میں ہونے کا انکشاف. بلدیاتی الیکشن غیر جماعتی بنیادوں پر ہوں گے. لاہور کی فیصلہ سازی کے لیے ضلعی کمیٹی قائم کی جائے گی. نئے ایکٹ کے مطابق لاہور میں 10 میئر اور 20 ڈپٹی میئر ہوں گے. ڈپٹی میئر ٹاؤن کے اسمبلی کا اسپیکر بھی کہلائے گا. پنجاب حکومت کے نئے بلدیاتی ایکٹ کا گزٹ نوٹیفکیشن جاری. گزٹ نوٹیفکیشن کے مطابق بلدیاتی الیکشن غیر جماعتی بنیادوں پر ہوں گے. نئے ایکٹ 2025 میں میٹروپولیٹن کارپوریشنز اور ضلع کونسلز اور یو سی وارڈ سسٹم مائنس اربن ایریاز میں ٹاؤن کارپوریشن جبکہ تحصیل کونسلز اور یونین کونسل بنائی جائے گی. 13 بڑے شہروں میں ٹاؤن کارپوریشن, دیگر اضلاع میں تحصیل کونسلز بنیں گی. گزٹ نوٹیفکیشن کے مطابق لاہور میں 10 تحصیلوں کی ٹاؤن کارپوریشنز ہوں گی. گزٹ ہر ٹاؤن کارپوریشن کا 1 میئر اور 2 ڈپٹی میئرز ہوں گے. پرانے ایکٹ کے تحت یونین کونسل چیئرمین اور وائس چیئرمین براہ راست عوام کے ووٹوں سے منتخب ہوتا تھا. گزٹ نوٹیفکیشن کے مطابق نئے ایکٹ کے مطابق یہ چناؤ اب منتخب کونسلرز کریں گے. گزٹ یونین کونسل کا ہاؤس 13 ارکان پر مشتمل ہوگا. 9 کونسلرز منتخب ہو کر حصہ بنیں گے. خاتون, یوتھ, لیبر اور اقلیتی کونسلر کی مخصوص نشستیں رکھی گئی ہیں. گزٹ نوٹیفکیشن کے مطابق پرانے بلدیاتی نظام میں ضلعی اسمبلی موجود تھی. نئے ایکٹ میں اسے ختم کر دیا گیا. یونین کونسل کی
आबादी 22 से 27,000 नफूस पर मुश्तमिल होगी। पुराने एक्ट में यूनियन काउंसिल की आबादी का तनासुब तय नहीं था। पुराने एक्ट के तहत लाहौर में 1 मेयर और 9 डिप्टी मेयर थे। नए एक्ट के मुताबिक लाहौर में 10 मेयर और 20 डिप्टी मेयर्स होंगे। डिप्टी मेयर टाउन की असम्बली का स्पीकर भी कहलाएगा। जिला लाहौर की कमेटी में DC लाहौर और सियासी सीनियर नुमाइंदा चेयरमैन की हैसियत से फैसला करने के मुजाज होंगे। कैमरा टीम के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी की इंतजामी गफलत, कीमती रिकॉर्ड की हिफाजत किताबें धरे के धरे रह गए। शहरियों की नक्शा मंजूरी की फाइलें छत पर फेंक दी गईं। दर्जनों फाइलें हवा और बारिश के रहमो करम पर पड़ी मिली। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के दफातर में लापरवाही की इंतहा। मुबैना तौर पर ताजपुरा हाउसिंग स्कीम की दर्जनों फाइलें LDA इमारत की छत पर बेयारो मददगार। शहरियों की दरखास्तें कचरे की तरह बिखरी नजर आ रही हैं। रिकॉर्ड की हिफाजत का जिम्मेदार कौन? डायरेक्टर्स, डिप्टी डायरेक्टर्स, रिकॉर्ड कीपर्स या क्लर्क्स? सबकी मुजरिमाना गफलत खुलकर सामने आ गई। जो फाइल एक बार गुम हो गई उसका एक सफ़ा भी ना मिले तो शहरी खार हो जाते हैं। LDA अपनी कोताही मानने की बजाय उल्टा दरखास्त गुजारों पर एतराज़ात लगा देता है। छत पर पड़ी ये फाइलें LDA के रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम पर बड़ा सवालिया निशान हैं। एक तरफ अरबों रुपए के तरक्याती मंसूबों के दावे तो दूसरी तरफ कीमती फाइलों की ये हालत। LDA के दफातर की छत पर पड़ी ये फाइलें महज कागज नहीं बल्कि शहरियों के ख्वाब, वक्त और सरमाया हैं। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। लाहौर को एक बार फिर फूलों और बागों का शहर बनाने का मिशन। पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी ने केनाल रोड को रंग बिरंगे गुलाबों से सजा दिया। ठोकर न्याज बेग से हरबंसपुरा तक 2 लाख से ज्यादा गुलाब के पौधे खुशबू बिखेरने लगे। ये मंसूबा फजाई आलूदगी के खिलाफ मौसर हथियार बन रहा था। गुलाबी, सफेद और पीले फूलों की बहार ने शहर के हुस्न में इजाफा कर दिया। हर सिमत खुशबू के झोंके और रंगों की बहार ने केनाल रोड को लाहौर का नया लैंडमार्क बना दिया है। ये मंसूबा सिर्फ शहर की खूबसूरती तक महदूद नहीं, PHA के मुताबिक गुलाब के ये पौधे फिजाई आलूदगी में कमी और फिजा को शफाफ बनाने में भी मददगार साबित हो रहे हैं। ठोकर न्याज़बेग पुल से हरबंसपुरा तक जहाँ तक नजर जाती है गुलाब ही गुलाब नजर आते हैं। नहर के अंदर मौजूद कश्तियों को भी खूबसूरत गुलाबों से सजा दिया गया है। ये रंग बिरंगी कश्तियाँ शहर की इकलौती